الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ووفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. دل پہ قلم کی ضرب لگا لا الہ الا اللہ. دل پہ مرض کی ہے یہ دوا لا الہ الا اللہ. ساری دنیا کن سے سجائی پھولو اور پھلو سے بنائی سب کچھ تیرا تو اس کا لا الہ الا اللہ. آپ کا نام محترم؟ محمد سرور. آپ کی تعلیم؟ ایم اے بی ایڈ. اسکول کا نام؟ الفجر گرامر اسکول. کتنا عرصہ ہو گیا اس اسکول کو؟ میرے بہت 3 سال ہو گئے سر. تو سر کس طرح شوق ہوا ہے اس فیلڈ میں؟ کوئی خاندانی بس کی تھی آپ کی؟ نہیں جی ایسا نہیں تھا. تعلیم پوری کرنے کے لیے میں نے یہ شعبہ اختیار کیا تھا پڑھانے کا. اور 1983 میں جب میں نے میٹرک کیا تھا اس وقت سے پڑھا رہا ہوں 10th کے اسٹوڈنٹس کو. پورا خاندان پڑھایا میں نے اپنا پہلے. اس کے بعد پھر لازمی بات ہے فیسیں پوری کرنی تھی. والدہ نے کہا بھی اب خود کماؤ. اس وقت دور نہیں تھا ایسا, خود کماؤ اور خود پڑھ لو. الحمد للہ پھر پڑھانا شروع کیا اور آج تک پڑھاتا آ رہا ہوں. پھر وابستہ ہو گیا ٹیوشن ڈپارٹمنٹ سے 1993 میں اور 2019 میں میرا ریٹائرمنٹ لیا. اس علاقے میں شعور ہے والدین کو اویئرنیس ہے؟ اویئرنیس ہے کیونکہ یہ بالکل نیولی ڈیولپ کمیونٹی ہے اور موسٹلی مزدور طبقہ ہے یا درمیانہ ہے مڈل کلاس ہے. وہ آہستہ آہستہ جب کمیونٹی بنتی ہے تو پھر شعور بنتا ہے کیونکہ لوگ جب تک ایک دوسرے کو جانتے ہی نہیں ہیں نا اس وقت تک انہیں اچھے برے کی تمیز نہیں ہوتی. وہ وقت لگے گا آئندہ 10 سال میں مجھے امید ہے کہ یہاں بھی ایک ماحول بن جائے گا کہ لوگ ایجوکیشن کو دینا اور کس سے لینی ہے یہ سیکھ جائیں گے. سر استاد کا مقام کیا ہے؟ استاد کا مقام تو سر بہت اونچا مقام ہے کیونکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا کہ مجھے معلم بنا کے بھیجا گیا ہے. اس سے بڑی بات ہی نہیں ہے. کس سے بڑا مقام کیا ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نبی خود کہہ رہے ہیں میں استاد ہوں. اور معاشرے میں ہمارے جو آپ کو پتہ ہی ہے کیا سلوک کیا جا رہا ہے استاد کے ساتھ. اور ایک اچھے استاد کی کیا خوبیاں ہیں؟ اخلاص ہے سر. اخلاص نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. دو شعبے ایسے ہیں میڈیکل کا اور ٹیچنگ کا جس میں اخلاص بہت ضروری ہے. ایک اچھے استاد کو پتہ ہونا چاہیے کہ واٹ آر دا بیسک نیڈس آف چلڈرن, بچوں کی بنیادی ضرورت کیا ہے, اسے دینا کیا ہے, یہ بہت ضروری ہے. اگر اسے نہیں پتہ تو پھر وہ اپنا نالج کنوے بھی نہیں کر پائے گا, اس بچے کو نقصان کرے گا. سر کہاں تک اسکول ہے آپ کا؟ یہ نرسری سے لے کر کلاس 10 تک ہے. کلاس 5 تک بوائز ہیں اور اب باقی گرلز ہیں انشاءاللہ. اور اسلامی حوالے سے ماشاءاللہ یہاں پہ کیا فنون؟ اسلامی کے حوالے سے بچوں کو روزانہ معمول بیسیکلی جو آداب ہیں ایٹیکیٹس ہیں روزمرہ زندگی میں قرآن و حدیث کی روشنی میں ان کی تعلیم دی جاتی ہے. اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا سنت کے مطابق کام کیا جاتا ہے. یہ کوئی پیغام دیں بچوں کے والدین کو اپنے اسکول کی طرف سے؟ پیغام اسکول کی طرف سے تو نہیں ہے, ایک جنرل سی بات ہے کہ جب ہم چھوٹے تھے نا تو ہمارے والدین یہ سوچا کرتے تھے کہ ہمارے بچوں کو اچھا استاد مل جائے اور وہ ڈھونڈتے تھے کہ اچھا استاد ملے ہم بچوں کو ان کے حوالے کریں. لیکن اب وہ دور ختم ہو چکا. اب لوگ بلڈنگ دیکھتے ہیں, یونیفارم دیکھتے ہیں اور فیسیں دیکھتے ہیں اور وہ فخر سے بیان کرتے ہیں جناب میرا بچہ فلاں اسکول پڑھتا ہے 20,000 فیس دیتا ہوں میں. اور 10th کے رزلٹ میں جب رزلٹ آتا ہے 10th کے بعد تو 3 کمپارٹیں آئی ہوتی ہیں اور وہی اسکول بعد میں کہتا جی ہم تو پوری کوشش کی ہے. لیکن ہمیں والدین کو پیغام یہی ہے کہ وہ استاد ڈھونڈے
جو ان کے بچوں کی ریکوائرمنٹ کو پورا کر سکے، جسے پتہ ہو کہ ان بچوں کی بیسک نیڈس کیا ہیں، دینا کیا ہے، یہ انہیں پتہ ہو، اس کے حوالے کریں بچے کو، تو انشاءاللہ آپ کو پریشانی نہیں ہوگی.